بلوچستان میں پانی کی قلت سے متعلق ازخود نوٹس پر سپریم کورٹ میں سماعت، سابق وزرائے اعلی ثناء اللہ سحری اور عبد المالک عدالت میں پیش، کوئٹہ کے سرکاری اسپتالوں میں سہولیات نہیں، کیوں بلوچستان کو خود سے حکمرانی کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی، کیا بلوچستان کے لوگ سیاسی طور پر طاقت میں نہیں ہیں، یہی صورتحال رہی تو لوگ نقل مکانی پر مجبور ہوں گے، چیف جسٹس کے ریمارکس۔ گجرات میں اطالوی نیاد خاتون ثناء چیمہ کے قتل کا معاملہ، پنجاب فورنسک لیبارٹری نے ثناء چیمہ کی رپورٹ جاری کر دی، ثناء چیمہ کو گلا دبا کر قتل کیا گیا، گردن کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی، فورنسک رپورٹ میں انکشاف۔ اسحاق ڈار کے خلاف اثاثہ جات ضمنی ریفرنس کی سماعت، استغاثہ کے گواہ محمد عظیم پر وکیل صفائی کی جیرہ، 2001 سے 2004 تک نجی بینک میں ڈیٹا انپٹ آفیسر رہا، اس کے بعد بطور سپروائزر کا۔ پیٹرولیم مصنوعات پر ہوشربا ٹیکسز کے اطلاق سے متعلق کیس کی سماعت، سپریم کورٹ کا متعلقہ وزارت اور ادارے کو تحریری جواب جمع کرانے کا حکم، چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا جب بھی عالمی مارکیٹ میں قیمتیں کم ہوتی ہیں سیلز ٹیکس لگا دیا جاتا ہے، متعلقہ ادارے پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے وضاحت کریں۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی پینما ٹرائل میں توسیع کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، چیف جسٹس ثاقب نثار نے سماعت کے لیے بینچ تشکیل دے دیا، جسٹس شیخ عصمت سعید کی سربراہی میں دو رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کا تحریک انصاف میں ضم ہونے کا فیصلہ، 15 لیگی اراکین قومی صوبائی اسمبلی آج پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے، پیپلز پارٹی کے رہنما جاوید وڑائے، چوہدری شفیق بھی پی ٹی آئی میں شامل۔ اور لاہور اور اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے، زلزلے کی شدت ریکٹر سکیل پر 5.5 ریکارڈ کی گئی، مرکز بنو سے 20 کلومیٹر شمال اور گہرائی 12 کلومیٹر تھی۔